बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। सितंबर का महीना तो पाकिस्तान की सियासत में खासा सितमगर रहा और इसने बहुत सी बिजलियाँ ढाईं और हमने ये देखा कि इमरान ख़ान जो हैं वो ख़ासी मुश्किल में रहे और बिलखुसूस जो उन पर मुक़द्दमात थे और उन पर जो मुख्तलिफ़ केसेस चल रहे हैं। एक जो बहुत अहम केस था वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में था तौहीन अदालत का, और तौहीन अदालत के केस में अदालत ने इमरान ख़ान की मुआफ़ी कबूल की और अब ये नोटिस ख़ारिज कर दिया है। साथ ही साथ इमरान ख़ान पे इसके पैरेलल तोशाखाना रेफरेंस भी चल रहा है, तौहीन इलेक्शन कमीशन का मामला भी चल रहा है, ममनुआ फंडिंग का केस भी है, जो सेशन जज से मुतालिक रिमार्क्स हैं उसका भी केस चल रहा है। और अब साइफ़र की जो इंक्वायरी होने जा रही है, FIA जो तहक़ीक़ात करेगी उसमें भी इमरान ख़ान से पूछगछ की जाएगी। बहरहाल एक ये बड़ी तलवार थी जो इमरान ख़ान के सर पे लटक रही थी नाअहली की, और ये संगीन इसलिए थी कि अगर आप तौहीन अदालत में नाअहल हो जाते हैं तो फिर आपके पास अपील का राइट नहीं बचता है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनके हक़ में ये फ़ैसला दिया, उनको मुआफ़ कर दिया और इस नोटिस को ख़ारिज कर दिया। और अदालत ने यह भी कहा कि बादिउन नज़र में ये तौहीन अदालत थी। और इमरान ख़ान का जो कंडक्ट था कि जस्टिस जो जज हैं ज़ेबा साहिबा, उनके पास जाना, उनके चैम्बर में जाना, उनके रीडर को कहना कि उनको बताना कि इमरान ख़ान आया था और वो माज़रत करना चाहता था। फिर उसके बाद ये भी कहा कि अगर इस कंडक्ट से अदालत समझती है कि मैंने तौहीन अदालत की है तो उस पर वो माफ़ी मांगने के लिए तैयार हैं। लेकिन इमरान ख़ान ने गैर मशरूत मुआफ़ी नहीं मांगी, लेकिन एक मुआफ़ी मांगी ज़रूर उन्होंने और उसको अदालत ने कबूल कर लिया। अच्छा, दूसरी दो खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट लाहौर हाई कोर्ट से भी हैं। एक तो लाहौर हाई कोर्ट ने मरियम नवाज़ साहिबा का जो पासपोर्ट है उसकी वापसी की दरख्वास्त मंजूर कर ली है और अब उनका पासपोर्ट उन्हें मिल जाएगा। और जिसके बाद ये सुनने में आ रहा है कि मरियम नवाज़ साहिबा बरतानिया जाएंगी और बरतानिया जाकर वो नवाज़ शरीफ साहब के पास कुछ दिन क़याम करेंगी और फिर उसके बाद अगली हिकमत अमली बनाई जाएगी। कुछ लोगों का ये कहना है कि मरियम नवाज़ साहिबा नवाज़ शरीफ को वहाँ से वापस लेकर आएंगे और साथ इकट्ठे ही आएंगे। लेकिन अगर ये होगा भी तो ये अगले 2-3 हफ़्ते में होता दिखाई नहीं दे रहा। हो सकता है कि चंद हफ़्तों के बाद, 8-10 हफ़्तों के बाद या 5-7 हफ़्तों के बाद वो वापस इकट्ठे आ जाएं। लेकिन फ़िल वक्त वो वहाँ जाएंगी, वहाँ पे सियासी मुशावरत होगी और बाप बेटी जो हैं वो आपस में मामलात अगले सियासी जो हैं उनको देखेंगे। लाहौर हाई कोर्ट से एक तीसरी भी अहम खबर आई। 24 अरब रुपए मनी लॉन्ड्रिंग का जो केस था FIA की जानिब से जो बनाया गया था, जिसकी तहक़ीक़ात हो रही थी मोनेस इलाही साहब पे, परवेज़ इलाही साहब के साहबजादे मोनेस इलाही साहब और MNA भी हैं, पहले वज़ीर भी थे इमरान ख़ान की काबीना में। ये वही मोनेस इलाही हैं जिनको काबीना में लेने के लिए इमरान ख़ान खासे रिलक्टेंट थे। लेकिन बहरहाल सियासी बिसात बदली और फिर परवेज़ इलाही साहब पंजाब के वज़ीर आला बने। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। मोनेस इलाही साहब पे जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस था वो भी आज ख़ारिज कर दिया है लाहौर हाई कोर्ट ने। ये 3 बड़े रिलीफ हैं जो आज पाकिस्तान के 3 अहम सियासी रहनुमाओं को मिले हैं। इमरान ख़ान तौहीन अदालत में उनकी जान खुलासी होगी, मरियम नवाज़ साहिबा को पासपोर्ट मिल गया और फिर जो मामला मोनेस इलाही साहब का था, मोनेस इलाही साहब जो हैं वो भी आज बरी हो गए, केस खारिज हो गया। अच्छा, कल के रोज़ यानी इतवार के रोज़ इमरान ख़ान के जो वारंट गिरफ़्तारी जारी हुए थे वो उनकी गिरफ़्तारी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इतवार के रोज़ छुट्टी वाले दिन अदालत लगाकर इमरान ख़ान की गिरफ़्तारी को रोक दिया। अब एक तो ये नफ़ी होती है इमरान ख़ान के उस बयानिए की कि जब तहरीक अदम एतमाद का दिन था, उस पर वोटिंग होनी थी 9 अप्रैल को, उस वक्त जब रात को अदालतें खुलीं तो इमरान ख़ान और उनकी पार्टी ने एक बाज़ाब्ता कैंपेन चलाई जिसके ज़रिए उन्होंने अदालतों को मिलाइन करने की कोशिश की और एक पूरा बयानिया बनाया गया कि अदालतें रात को क्यों खुलीं। फिर ये भी था कि वो कौन था, वो किसके कहने पे, और यकीनी तौर पे यहाँ पे आके अदालतों ने इमरान ख़ान को जब ये रिलीफ़ मिला इतवार के दिन, छुट्टी वाले दिन, तो ये साबित किया कि अदालत किसी भी वक्त खुल सकती है और केस की नौयत को देखते हुए, हालात की नौयत को देखते हुए अदालत अपना किरदार अदा करती रहेगी। एक बहुत बड़ा सवाल है यहाँ। आज इमरान ख़ान ने भी कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हमेशा बड़े दुरुस्त फ़ैसले किए हैं। खैर उस वक्त तो जब वो रात को आके बैठे तो उस वक्त तो नहीं कहा, उस वक्त तो उनको मिलाइन किया गया। लेकिन एक सवाल ये भी है, यहाँ ये कहा जाता है कि ताकतवर के लिए कानून अलहदा है और कमज़ोर के लिए कानून अलहदा है। इसमें कोई शक नहीं कि जो कमज़ोर है, जो गरीब है,
اس کے لیے مقدمہ لڑنا بہت مشکل ہے. اس کے لیے مقدمہ لڑنا اسی طرح مشکل ہے جس طرح اس کے لیے اسپتال میں علاج کروانا مشکل ہے. جس طرح اس کے گھر میں کوئی بیماری آ جائے تو وہ علاج معالجہ کروانا مشکل ہے. اس کے لیے کیس لڑنا اسی طرح مشکل ہے. لیکن میرا ایک سوال ہے کہ عمران خان صاحب نے اس نظام کو بدلنا تھا. انہوں نے طاقتور کے لیے بھی وہی قانون بنانا تھا, طاقتور اور کمزور کے لیے یکساں قانون پر عمل درآمد کروانا تھا. وہ نظام انصاف لانا تھا. تحریک انصاف بنیادی انصاف پہ رکھی گئی. پھر اس کے بعد 2018 میں ووٹ بھی انصاف پہ, احتساب پہ, تبدیلی پہ, ریفارمز پہ لیے گئے. بہرحال وہ نہیں کر سکے. وہ اس کی ذمہ داری انہیں قبول کرنی چاہیے. یہ بڑے اہم جو آج عدالتوں سے متعلق معاملات ہیں, یہ میں نے چاہا کہ میں آپ کے گوش گزار کروں. ایک اور بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے سائفر سے متعلق تحقیقات کا. میں نے پہلے بھی ذکر کیا. اب پاکستان جو ہے یہ سیاسی جماعتوں کا منجن تو بک رہا ہے, آڈیو لیکس کے ذریعے بھی بک رہا ہے. عمران خان صاحب آڈیو لیکس میں اپنے لوگوں کو ہدایت کرتے ہیں امریکہ کا نام نہیں لینا, اور پھر اس کے بعد وہ امریکہ کے خلاف ایک پوری کیمپین چلاتے ہیں. اور ان کو بہت اچھے سے پتہ تھا پاکستان کے اندر اگر آپ اسرائیل کے خلاف بات کریں, آپ امریکہ کے خلاف بات کریں, آپ کشمیر کے حق میں بات کریں, آپ مذہب کارڈ استعمال کریں, سیاست میں یہ تمام چیزیں بکتی ہیں اور لوگوں کی کئی دہائیوں سے ان کے ساتھ جذبات وابستہ ہیں. بہرحال سائفر, خط, ٹرانسکرپٹ, مراسلہ, ان ساری باتوں میں الجھا کے ایک جو نام دیا گیا کلیکٹیو ناؤن وہ ہے امریکی سازش. اور امریکی سازش کے نام پہ عمران خان نے پاکستان کے عوام کی حمایت کو اپنے ساتھ پھر سے ملایا. وہ حمایت جو 3 سال 8 ماہ کی عمران خان کی حکومت کی کارکردگی کی وجہ سے بہت حد تک نیچے جا چکی تھی. اب امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اب یہ جو سائفر پہ آڈیو لیکس آنے کے بعد عمران خان جب لوگوں کو منع کر رہے ہیں امریکہ کا نام نہیں لینا, اپنے لوگوں کو, قریبی لوگوں کو, اور بعد میں وہ امریکی بیانیاں بناتے ہیں, ثابت یہ ہوتا ہے کہ ایک انتہائی لائن انہوں نے لی. جب ان کے پاس کچھ نہیں بچا, نہ حکومت بچی نہ کچھ بچا, تو انہوں نے یہ مول لیا کہ اب میں یہ کروں گا. لیکن اس کا نقصان کیا ہوا ہے؟ سائفر باضابطہ ایک ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے, سائفر کے لوگ ہوتے ہیں, وہ اس کو بھیجتے ہیں. پھر اگر اس کا پیغام کسی کو آگے دیا بھی جاتا ہے تو اس کو ریفریز کیا جاتا ہے, اس کو پیرافریز کیا جاتا ہے. مثال کے طور پہ اگر وہ ایکٹیو وائز ہے تو اس کو پیسو وائز کیا جاتا ہے. ہو بہو سائفر آج تک کسی کو نہیں دیا جاتا, اور وہ باضابطہ بتایا جاتا ہے. وہ ڈیزگنیٹڈ لوگ ہوتے ہیں جس کو وہ اس کو سائفر کو جو لوگ دیکھ سکتے ہیں. معاملہ یہاں پہ یہ ہے کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی, پاکستان کی سفارتکاری اس وقت شدید بحران میں ہے. پاکستان کے سفیروں کی باتوں پہ ممالک یقین نہیں کرنا چاہتے. اس لیے نہیں کرنا چاہتے, وہ یہ کہتے ہیں کہ جو سفارتی رولز ہیں, جو سفارتی نارمز ہیں, جو سفارتکاری کے ایتھکس ہیں, جو پروٹوکولز ہیں, آپ ان کا پاس نہیں رکھ سکتے. سائفر تو پبلک ہونا ہی نہیں چاہیے, اور سائفر پہ تو پروپیگنڈا اور سیاست ہونی ہی نہیں چاہیے. یہ تو ایک سیکرٹ کمیونیکیشن ہوتی ہے بٹوین اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ, بٹوین کنٹری ٹو کنٹری, اور وہ چند لوگوں کو پتہ ہوتی ہے. اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی ملک آپ کو تنبیہ کر رہا ہے یا وارن کر رہا ہے یا الارم کر رہا ہے تو آپ اس کے اکارڈنگ اپنا پالیسی ترتیب دیتے ہیں. لیکن جب فلاں نے یہ کہا, فلاں نے یہ کہا, جب آپ اس کو لا کے پبلک میں رکھ دیں اور ایک چٹھی لڑا دیں خود ساختہ, جس کے منٹس اعظم خان صاحب بقول کہتے ہیں جی میں بدل دوں گا, یوں لڑا دیں آپ, اور وہ چٹھی جو ہے اس کے بعد جو لوگ آپ کی سفارتکاری میں کام کر رہے ہوتے ہیں, جو آپ کے سفیر ہوتے ہیں, ان کی بات پہ ان کے لیے سفارتکاری کرنا, اپنے ملک کی فلاح کے لیے کام کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے, کیونکہ آپ پہ کوئی بھروسہ نہیں کر رہا ہوتا. اب مسئلہ یہ ہوا ہے کہ پچھلے 5 ماہ کے اندر جب سے یہ امریکی سازش, یہ سائفر, کبھی لیٹر, کبھی خط, کبھی ٹرانسکرپٹ, یہ بات چلی ہے, تو پاکستان کے سفارتکار شدید مشکل میں ہیں, شدید پریشانی میں ہیں. اور پھر اب جب اس پہ تحقیقات ہوں گی, اب یہ تو دیکھنا ہے کہ اس کے ٹرمز آف ریفرنس کیا ہیں, وہ کن خطوط پہ جا کے تحقیقات ہوتی ہیں. اگر تو سائفر کے سبسٹانس پہ تحقیقات ہوتی ہیں تو پھر تو میں سمجھتا ہوں کہ کافی حالات مختلف ہیں. اگر اس بات پہ تحقیقات ہوتی ہیں یہ آڈیو ریکارڈ کیسے ہوئیں, یہ آڈیو لیکس کیسے ہوئیں, اور پھر یہ جو سارا آپ پس پردہ کہتے ہیں کہ امریکہ کا نام نہیں لینا, اور پھر آ کے امریکی سازش کا آپ رنگ دیتے ہیں. آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ پاک امریکہ تعلقات رہے ہیں. آپ نے امریکہ کے ساتھ مل کر روس کو یہاں سے بھگایا تھا.
آپ نے امریکہ کی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ان کا ساتھ دیا تھا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ امریکہ اور پاکستان کا ایک ٹرانزیکشنل ریلیشن رہا ہے، اور اب جو پاکستان کے سفارتکار ہیں ان کے لیے یہ خاصی مشکل ہے۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں تحقیقات ہوں گی یا یہ فیصلہ مؤخر کیا جائے گا، یہ کیسے چلے گا، یہ ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے۔ لیکن خبریں یہ ہیں کہ جو پاکستان کے سفارتی حلقے ہیں، ڈپلومیٹس ہیں، ان میں اس بات کو لے کر خاصی تشویش پائی جاتی ہے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔